الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال الله تعالى في مقام آخر فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول وأولي الأمر منكم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه من يعيش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين آج کے خطبے کا موضوع کہ اختلافات کا حل کیسے ممکن ہے دنیا کا ہر کوشش کریں تو ہمیں اس شعبے کے اندر اختلاف نظر آئے گا اگر ہم بزنس پڑھتے ہیں تو اس میں ہم یہ بات دیکھیں گے اور اس بات کا مشاہدہ کریں گے کہ جو بزنس کرنے والے یا کتب لکھنے والے جو اس علم کو جانتے ہیں ان کے اندر بھی اختلاف پایا جاتا ہے ایک ہی بات کے اندر اسی طرح دکانداری کو دیکھا جائے تو بہت سارے دکاندار ایک ہی چیز بیچ رہے ہیں لیکن ان کا آپس میں اختلاف ہے
اتنا اختلاف ہونے کے باوجود ہم نہ تو بزنس کو چھوڑتے ہیں اور نہ ہی ہم دکاندار کو کچھ کہتے ہیں، بلکہ اس کی جانچ پرکھ کرنے کے بعد ہم وہ چیز خرید لیتے ہیں، لے لیتے ہیں، سوائے دین کے معاملے میں۔ یعنی دین کا معاملہ جب ہم اس میں اختلاف دیکھتے ہیں کہ کسی نے ایک ہی چیز کے بارے میں دو رائے دی ہیں، تو اس وقت ہم اس کی تحقیق کرنے کی بجائے، اس کی جانچ پرکھ کرنے کی بجائے، اس کے بارے میں علم حاصل کرنے کی بجائے بس یہ کہہ کر چھوڑ دیتے ہیں کہ یہ مولویوں کا اختلاف ہے، اور پھر ہم دین سے دور ہو جاتے ہیں۔ دنیا کے معاملے میں ہم اس اصول کو اپلائی نہیں کرتے، اس اصول کو صرف اپلائی کرنا ہے تو صرف دین کے معاملے میں، کیونکہ ہم خود ہی نہیں چاہتے کہ ہم دین سیکھیں۔ اور یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ اختلاف ہو، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے بعد تم میں سے جو بھی زندہ رہے گا، زندگی گزارے گا، وہ بہت سارا اختلاف دیکھے گا، اسے اختلاف کا سامنا کرنا پڑے گا، اس کے سامنے اختلافات آئیں گے۔ لیکن کرنا کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ جو ہمارے کرنے والا کام تھا وہ ہم نے چھوڑ دیا اور ہم نے دوسری راہ اختیار کر لی۔ دوسری راہ یہی ہے کہ ہم نے اس کی طرف توجہ ہی نہ دی اس اختلاف کی بنا پر۔ اور جو طریقہ کار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا تھا، جب ہم نے اس کو چھوڑا تو پھر ہمارے لیے گمراہی جو ہے وہ سبب بن گیا۔ وہ طریقہ کار کیا تھا؟ فرمایا کہ اختلاف ہوگا اور چھوڑا نہیں بلکہ بہت سارا اختلاف ہوگا۔ کرنا کیا ہے؟ وعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، تم نے میری سنت کو اور خلفاء راشدین یعنی چار خلیفہ ان کی سنت کو تھام لینا ہے، لازم پکڑ لینا ہے، اس پر عمل کرنا ہے۔ اور صرف پکڑنے کا طریقہ بھی بدلا دیا، فرمایا کہ جیسے ایک شخص کسی چیز کو مضبوطی سے پکڑنا چاہتا ہے تو وہ اپنے پچھلے جو دان جسے ہم داڑھ کہتے ہیں اس سے مضبوطی سے پکڑتا ہے۔ ان دانتوں کے اندر مضبوطی نہیں ہے، مضبوطی کدھر ہے؟ یہ داڑھ میں۔ فرمایا جیسے داڑھ کے ساتھ کسی چیز کو مضبوطی سے پکڑ لیا جاتا ہے، اسی طرح اس وجود کو مضبوطی سے تھام لینا۔ علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین۔ اور پھر ساتھ یہ بھی فرمایا وَإِيَّاكُمْ مُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، دین کے اندر نئے نئے کاموں سے بچ جانا، کیونکہ دین کے اندر جو نئے نئے کام ہیں یہ بدعت ہے، اور ہر بدعت کی گمراہی ہے۔ اور دوسری روایت کے اندر اس کا انجام بھی بیان ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر گمراہی انسان کو جہنم میں لے جاتی ہے۔ اب اختلاف تو ہونا ہے، یہ نہیں کہ ہم اختلاف کریں، یہ تو گمراہ لوگوں کا کام ہے کہ وہ اختلاف کرتے ہیں۔ ہمارے لیے کیا عمل ہے جو ہم نے کرنا ہے؟ وہ ہے سنت کو لازم پکڑ لینا، سنت پر عمل کرنا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد، کہ جس نے دین کے اندر کوئی ایسا عمل ایجاد کیا کہ جس پر ہمارا حکم نہیں ہے تو وہ رد کر دیا جائے، وہ قابل قبول نہیں ہوگا، وہ قابل عمل نہیں ہوگا، قابل عمل نہیں ہوگا۔ اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ رب العزت نے
جو فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا، جو چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دے دے اسے لے لینا ہے، جو چیز جس سے منع کر دے اس کی طرف جانا بھی نہیں. اور اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول. اب یہ ہے اختلافات کا حل، اور یہ آیت مبارکہ اتنی بہترین آیت ہے کہ جس کے اندر پورا ایک اصول بیان کر دیا. یہی بات ہے کہ ہم نے اصل اصول چھوڑا ہے. ہم تو یہ دیکھتے ہیں نا کہ بس اختلاف ہوا اور بس بات ختم، لیکن اصل ہم نے اصول چھوڑ دیا. وہ اصول کیا ہے؟ وہ ہمارا اصول اپنا بنایا ہوا نہیں، کسی بندے کا بنایا ہوا اصول نہیں ہے، کسی بڑے بندے کا کہ جس کو ہم سمجھتے ہوں یہ ہمارے اکابرین میں سے ہے، نہیں، بلکہ اللہ رب العزت نے اس کو اپنی قرآن مجید میں نازل فرمایا. وہ اصول کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول. کہ تم نے اللہ رب العزت کی اطاعت کرنی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی ہے، وَأُولِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ اور جو اُلُو الْأَمْرِ ہیں تم میں، وَأُلُو الْأَمْرِ ان میں دو علماء نے بیان کیے ہیں کہ اُلُو الْأَمْرِ سے مراد کون ہے. ایک تو سب سے پہلے اُلُو الْأَمْرِ سے مراد حاکم وقت ہے، حاکم وقت کی جو اطاعت ہے معروف کاموں میں. بہت ساری احادیث اس پر جو ہے دلالت کرتی ہیں کہ جو معروف کام ہے اس میں حاکم وقت کی اطاعت کرنا ہمارے لیے لازم ہے. اور دوسرے اولو الامر جو کہ صحیح علماء، جو اہل سنہ کے، جو صحابہ کرام تابعین اور تبع تابعین کے رستے پر چلنے والے، جو قرآن و حدیث کو ان کے فہم کے مطابق سمجھنے والے ہیں، وہ اولو الامر ہیں، وہ علماء. اور فرمایا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اختلاف کی بات کی نا، اختلاف کا حل کیسے ہوگا؟ فرمایا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر تمہیں کسی معاملے کے اندر اختلاف ہو جائے، اگر تمہارا کسی بات کے اندر جھگڑا ہو جائے، کسی مسئلے کے اندر تمہاری آپس میں جو ہے وہ آمنا سامنا ہو جائے، تو تم نے کیا کرنا ہے؟ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، تو تم نے اسے اللہ رب العزت اور رسول اللہ کی طرف کیا کر دینا ہے؟ موڑ دینا ہے. اِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، اگر تم کیا ہو؟ مؤمن ہو، ایماندار ہو. یوم آخرت پر اِن كُنتُم تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، اگر تم آخرت پر ایمان لے کر آنے والے. اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر نبی نے اپنی امت کو ہر خیر کی بات بتلا دی، اور اسی طرح ہر نبی نے اپنی امت کو شر سے آگاہ کر دیا، جو کوئی بھی شر تھا اس سے آگاہ کر دیا. ہر خیر کی بات بھی بتلا دی ہے اور ہر شر سے بھی آگاہ کر دیا ہے. اب ہر خیر بھی معلوم ہو گیا اور ہر شر بھی معلوم ہو گیا، تو کوئی ایسی بات نہیں رہی کہ جسے ہم دین بنا سکے، اور کوئی ایسی بات نہیں رہی کہ جسے ہم یہ بات کہیں کہ یہ اب ہمارے لیے نیا مسئلہ آیا ہے، ہم اس سے کیسے بچیں. اگر کوئی نئی بات آئے گی تو ہم نے اس اصول کو مد نظر رکھنا ہے، اور وہ اصول کون سا ہے؟ من احدث فی امرنا ما لیس منہ فہو رد، کہ جس نے ایسا عمل کیا دین کے اندر کہ جس پر ہمارا حکم نہیں ہے وہ رد کر دیا جائے. اب بات کی طرف آتا ہوں. ہر سال ہمارے سامنے
کوئی نہ کوئی نیا مسئلہ سامنے آ جاتا ہے. پورے سال کے اندر کوئی نہ کوئی نئی بدعت ایجاد ہوتی ہے اور ہمارے سامنے آ جاتی ہے، یا پرانی بدعات جو ہم دیکھتے ہیں اور پھر ہم صرف اس کو دیکھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں. اور اس نظر انداز کرنے کا نقصان کیا ہوتا ہے کہ ایک تو ہم خود اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، اور دوسرا جب ہم خود نہیں سمجھتے تو ہم گھر والوں کو بھی نہیں سمجھا سکتے. اور پھر جب گھر والوں کو نہیں سمجھائیں گے تو یہ یاد رکھیں، جو بہتری ہوتی ہے وہ ہمیشہ گھر گھر سے چلتی ہے. یعنی آپ اپنے گھر کو درست کریں گے، ہر ایک اپنے گھر کو درست کرے گا تو معاشرہ بہترین ہو، کیونکہ یہ معاشرہ جو ہے یہ ہم لوگوں سے ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر یہ اتنی ایک بڑی بدعت جو کہ آج ہمارے معاشرے کے اندر رائج ہو چکی ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کے نام سے 12 ربیع الاول کو جشن منائے جاتے ہیں، جلوس نکالے جاتے ہیں اور اسی طرح بھنگڑے ڈالے جاتے ہیں، اور پتہ نہیں پتہ کون کون سی خرافات اس کے ساتھ ہاتھ جنم لے رہی ہیں. اور اللہ محفوظ رکھے کہ یہ کتنا خطرناک مسئلہ بن چکا ہے اور آگے کتنا بن سکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی چلے لے لیتے ہیں، بعثت کے بعد سے، تین بعثت کے بعد سے شروع ہوا، بعثت کے بعد سے لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک تقریباً 23 سال کا عرصہ، 23 سال کا عرصہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ولادت کا دن نہیں منایا. اچھا جی، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوموار کا روزہ رکھا کرتے تھے، سوموار کا روزہ رکھا کرتے تھے. پوچھا گیا کیا وجہ ہے سوموار کا روزہ رکھنے کی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کس دن میری پیدائش ہوئی تھی. ثابت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا ہے اور اس سنت پر عمل کرنا چاہیے. لیکن جب موت آتی ہے بدعت کی تو وہ مسئلہ اس سے ہٹ کر آتا ہے. 12 ربیع الاول کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن منایا جا رہا ہے، جلوس نکالے جا رہے ہیں، جشن منایا جا رہا ہے، اسی طرح رستے بند کیے جا رہے ہیں. حالانکہ یہ خرافات ہے آگے کی جو اس کے ساتھ چھوڑی جا رہی ہے، یہ اس کے ساتھ رستے بند. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ کار ہے وہ رستے کھولنے کا ہے، رستے بند نہیں کرنے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہ دن آیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں منایا، روزہ رکھا. ہر ایک مسلمان کو اس سنت پر عمل کرنا چاہیے کہ وہ سوموار کے دن کا روزہ رکھے. سر اب اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی صحابہ کرام کہ زندگی میں یہ دن آیا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل کر کوئی ایسا دن نہیں منایا. پھر وفات کے بعد سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا دور، سیدنا ابوبکر صدیق رضی علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین. اب آتی ہے بات کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں سے ہمیں یہ دن منانا نہیں ملتا، اور خلفاء راشدین ان میں سب سے پہلے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی، پوری زندگی میں اور اپنے دور خلافت میں ایک مرتبہ بھی سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اگر یہ دن منایا ہوتا تو ہمارے سر آم. لیکن سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی یہ دن نہیں منایا. سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ، سیدنا عثمان، سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، تمام کے تمام خلفاء راشدین، ان سے یہ دن منانا ثابت رہی. اب بات تھی علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین، تو ہمیں نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے یہ دن منانا ملتا ہے،
نہ ہی خلفائے راشدین کی زندگی سے یہ دن منانا ملتا ہے. اب پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ فرمایا اجاکم، بچ جاؤ محدثات الامور، دین میں نئے نئے کاموں سے. اب جب یہ دین کے اندر نہیں ہے تو پھر یہ دین کے اندر نیا کام ہے، ایجاد ہے اپنی طرف سے. اور پھر اس کا نقصان کیا ہے؟ گمراہی، اور گمراہی انسان کو جہنم تک لے جاتی ہے. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج کے دن میں نے اپنی نعمت کو مکمل کر دیا، دین کو مکمل کر دیا. اور دین، دین اسلام، اور وہ دین کون سا دین ہے؟ جو اللہ رب العزت نے نازل کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور جس دین پر صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین نے عمل کر کے دکھایا. یہ یاد رکھیے، یہ اصول جب ہمارے سامنے ہوگا، دو چیزیں، ایک اصول اور ایک دلیل. جب ہمیں نہ دلیل ملی، نہ اس مسئلے کے اندر نہ دلیل ملی نہ اصول ملا، تو جب اصول کے بھی خلاف ہے، دلیل کے بھی خلاف ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے گناہ سے کہ جو انسان کو جہنم تک لے جاتا ہے، اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے. چھوٹی بدعت ہو، بڑی بدعت ہو، یا اس بدعت کو کوئی اپنی طرف سے نام دے لیا گیا ہو، اللہ ہم سب کو ان سب طرفات سے محفوظ رکھے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم. السلام علیکم. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، یہ یاد رکھیے کہ یہ جلسے جلوس، یہ جشن، یہ صرف ظاہری چیز کو دے کر ہم کبھی کبھار دھوکہ کھا جاتے ہیں. اور وہ یہ دھوکہ ہے کہ جی دیکھیں، اگر یہ غلطی پر ہیں تو اتنے سارے لوگ غلطی پر کیسے ہو سکتے ہیں؟ پہلی بات پھر وہی کروں گا جو اس خطبے کے اندر مین چیز بیان ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے لیے جو معیار ہے وہ اصول ہے. جو ہمارے لیے معیار ہے اللہ رب العزت کا فرمان ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اور صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی زندگی. پوری دنیا، صرف ہم اپنے ملک یا اپنے سے ارد گرد کی بات نہیں کرتے، اگر پوری دنیا بھی ایک طرف ہو جائے اور اللہ اور اس کے رسول کی بات ایک طرف ہو، تو ہمارا یقین پھر بھی اللہ اور اس کے رسول کی بات پر، یعنی دین پر ہوگا انشاءاللہ. اور جہاں تک مسئلہ کثرت کا ہے، تو اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر یہ بیان بات بیان فرمائی ہے مشرکون، کہ اکثر جو ہیں وہ اللہ پر ایمان نہیں رکھتے بلکہ اللہ کے ساتھ کیا کرنے والے ہیں، شرک کرتے ہیں. اگر کثرت کی بات کریں گے تو پھر یہ بھی ہمارے سامنے ہے، تو پھر اس کثرت کو بھی ماننی ہے. جس نے جو دلیل بنائی ہے کہ کیا اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے جب زیادہ ہو جائیں گے تو کیا ہم اللہ رب العزت کے ساتھ اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے؟ اور یہ اتنا بڑا گناہ، اتنی بڑی خرابی،
جو انسان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رکھے. اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے. تو کیا شرک کرنے والوں کی تعداد کثیر ہو جائے تو ہم اللہ کی عبادت چھوڑ کر شرک کرنے لگ جائیں گے؟ یہ تو ایک ایسی بات اور ایسا اصول ہے کہ جو انسان کو پتہ نہیں کہاں تک لے جائے. تو اس وجہ سے کثرت نہیں دیکھنی بلکہ اصول دیکھنا ہے, کثرت نہیں دیکھنی بلکہ دین دیکھنا ہے کہ دین میں کیا مسئلہ ہے, اللہ اور اس کے رسول کا کیا حکم ہے. اور باقی انشاءاللہ تعالی اس پر اگلے جمعے میں بھی بات ہوگی کہ خصوصی طور پر اس موضوع پر کسی سے تعلق کہ اس پورے مسئلے کا کی جو بنیاد ہے وہ یہ ہے کہ اپنے جلسہ جلوس میں ایک وقت مقرر کیا جاتا ہے اور اس میں یہ بات جو ہے سامنے آتی ہے کہ سارے ایک وقت میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے, تو اب اللہ اور ایک کرسی بھی چھوڑی جاتی ہے. تو انشاءاللہ تعالی اس پر بھی جو ہے قرآن اور حدیث سے اور علماء کے فہم سے انشاءاللہ بیان کیا جائے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ آنا یہ اس کی شرعی حیثیت کیا ہے. انشاءاللہ تعالی یہ بیان ہوگی. باقی جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ حالات ہمارے ملک کے جو چل رہے ہیں, اللہ ہر ایک, ہم دعا کرتے ہیں اللہ ہر ایک کی سازش کو تباہ و برباد کر دے کہ جو ہمارے ملک کے خلاف کی جاتی ہے. اللہ تعالی ہم سب مسلمانوں پر رحم فرمائے, چاہے ہم اس ملک والے یا دنیا میں کسی بھی جو کونے پر مسلمان بستے ہیں, اللہ تعالی ان سب کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالی ان سب پر رحم فرمائے. اور جو موجودہ صورتحال ہے یہ یاد رکھیں, جیسا کہ خطبہ کے اندر بھی اس بات کو ذکر کیا, یہ اول الامر میں سب سے پہلی بات جو آتی ہے وہ علماء نے بیان کی ہے حاکم, اور معروف کاموں میں حاکم کی جو ہے اطاعت یہ ہم پر لازم ہے. جیسے قرآن مجید میں ایک آیت کی بہت ساری احادیث اس بات پر دلالت کرتی ہیں, بہت ساری, اور اس پر کئی بار جو ہے بیان بھی ہو چکا ہے. تو باقی جو یہ سازشیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کرے, اور اللہ تعالیٰ ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ جو ہمارا حاکم ہے اگر اس کے اندر کوئی غلطی ہے کوئی گٹالی ہے اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے. اور یہی ہمارے لیے ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی حاکم کے اندر غلطی دیکھو تو اسے سمجھاؤ, اور کم از کم یہ ہے کہ اس کے لیے ہدایت کے لیے دعا کرے. یاد رکھیں یہ چیز ہمیں سامنے بھی دیکھنے کو ملتی ہے کہ اگر ہمارے ایک گھر کے اندر جو ہمارا سربراہ غلط ہے, یعنی سربراہ کے اندر غلطی ہے تو پورا گھر خراب ہو جاتا ہے, وہ پورے گھر کی جو خرابی ہے وہ سربراہ کی خرابی ہے. تو اس لیے ہم یہی دعا کرتے ہیں اللہ ہمارے سربراہ کو ہمارے حاکم کو اس کی حفاظت فرمائے اللہ تعالیٰ, تاکہ ہم بھی محفوظ رہ سکیں. اگر ہم اپنی حفاظت چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے حاکم کے بارے میں اچھا سوچنا ہے, ہمیں اس سے لینا دینا نہیں کہ کون ہے کیا ہے. جو حاکم ہے ہمارے ملک کا یہی اصل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کی تعلیم ہے کہ جو بھی حاکم ہے اس کی معروف کاموں میں اطاعت کرنا لازم ہے. تو اس لیے اللہ رب العزت ہمارے حالوں پر بھی رحم فرمائے. ہمیں سب سے پہلے اپنے حالوں کو دیکھنا چاہیے کہ ہماری حالت کیا ہے. ہم دوسرے کو دین پر چلانے کی کوشش کرتے ہیں, ہم خود دین پر کتنا کام کر رہے ہیں. ہم دوسرے کے اوپر تو زبان درازی کر لیتے ہیں لیکن ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کہیں وہی والی بات میرے اندر تو موجود نہیں ہے. اس لیے ہم جب ہم نے کیا کیا کہ ہم نے اپنے گریبانوں میں جھانکنے کی بجائے دوسروں کے گریبانوں میں جھانکنا شروع کر دیا. اس کی وجہ یہ ہوئی کہ ہر ایک بس عیب تلاش کرنے میں لگ گیا. اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے. اور اسی طرح ساتھی دعا کے لیے کہتے ہیں تو ان کے لیے بھی جنہوں نے کہا ہے اور جنہوں نے نہیں کہا ہم ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں یا رب الحمد کمائے مغی جلال وجہ ولی عظیم سلطان اللہ محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی احد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد
كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب بالباس والناس اشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يمارك سقما اللہ تمام بیماروں کو شفا کے اللہ جنہوں نے کہا ہے جنہوں نے نہیں کہا اے اللہ تو جانتا ہے اے اللہ تمام کی بیماری کو دور فرما اے اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما اے اللہ ہمارے حاکم کی حفاظت فرما اے اللہ ہمارے جو اوپر جتنے بھی حاکم ہیں اے اللہ ان کو ہدایت عطا فرما اے اللہ ہماری اصلاح فرما اے اللہ ہم سب کے حال پر رحم فرما اے اللہ ہماری گناہوں کی طرف ہماری بدکاریوں کی طرف ہماری سیاہ کاریوں کی طرف نہ دیکھ اے اللہ تو غفور رحیم ہے اے اللہ ہمیں بخش دے ہم پر رحم فرما اے اللہ ہم پر رحم فرما ہم تیرے رحم کے محتاج ہیں اے اللہ ہم تیری مغفرت کے محتاج ہیں اے اللہ تیری مدد کے بغیر اے اللہ ہم کچھ نہیں ہیں اے اللہ ہمیں تیری مدد چاہیے اے اللہ ہم تیری مدد کے طلبگار ہیں اے اللہ دنیا میں بھی ہمیں کامیاب فرما اے اللہ آخرت کی منزلیں بھی ہمارے لیے آسان فرما ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم وتب علينا